प्रेज द लॉर्ड अजीजो। आज 23 मार्च 2026 शाम की इबादत में मैं आप सबको खुश आमदेद कहता हूं और खुदा यीशु मसीह का शुक्रिया अदा करता हूं जिसने एक बार फिर मौका दिया है कि हम सब दुनिया के मुख्तलिफ कोनों से इकट्ठे होकर के उसके नाम को इज्जत और जलाल दे सकें। आज मेरे साथ आप निकालिए पैदाइश 19वां बाब है। सबसे पहले इसकी तिलावत करेंगे और इस तरह से करेंगे कि जहां जहां पर लफ्ज खुदा है बाइबल मुकद्दस में वो खुदा बाप है, और जहां जहां पर लफ्ज खुदावंद है और वो यीशु मसीह है, और जहां जहां पर यहोवा पाक खुदा है वो भी यीशु मसीह अजीजो। और हम इस तरह से इसको पढ़ते हैं ताकि आने वाले दिनों में हमारी नस्लें भी सीखें कि उन्हें किस तरह से कलाम की रीडिंग करनी चाहिए ताकि इसको समझने में उनको आसानी हो सके। जी पैदाइश 19 ओके बाजी, खुदामदो ने बरकत दे। तो मैं अब चूंकि फेसबुक पे ऑन कर चुका हूँ, थोड़ा सा मुश्किल तो होगा लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि अगर वो आना चाहते हैं तो आए, मोस्ट वेलकम। तो चलें उनको भी कॉल करता हूँ। बाजी शमीम हमारी रेगुलर आने वाली हैं, उनको लिए भी चलें, मैंने उनको कॉल कर दिया है। तो जी आइए किताब मुकद्दस को देखेंगे। मेरे साथ निकालिए पैदाइश उसका 19वां बाब है। गौर से सुनिए, इसी के अंदर से खुदा का पाक और हमें बरकत भी देगा। और आज का टॉपिक होगा अजीजो सदुम, क्योंकि इसके अंदर सदुम और अमूरा का जिक्र आएगा। तो पढ़ते हैं, 19वां चैप्टर है, पेज 18 पर है। और वो दोनों फरिश्ते शाम को सदूम में आए और लूत सदूम के फाटक पर बैठा था। और लूत उनको देखकर उनके इस्तेकबाल के लिए उठा और जमीन तक झुका और कहा, ऐ मेरे खुदावन, अपने खादम के घर तशरीफ ले चलिए और रात भर आराम कीजिए और अपने पांव धोइए और सुबह उठकर अपनी राह लीजिए। और उन्होंने कहा, नहीं, हम चौक में रात काट लेंगे। लेकिन जब वो बहुत बजिद हुआ तो वो उसके साथ चलकर उसके घर में आए और उसने उनके लिए ज़ियाफत तैयार की और बेखमीरी रोटी पकाई और उन्होंने खाया। और इससे पेशतर के वो आराम करने के लिए लेटे, सदोम शहर के मर्दों ने, जवान से लेकर बुढ़े तक, सब लोगों ने हर तरफ से उस घर को घेर लिया। और उन्होंने लूत को पुकार कर उससे कहा कि वो मर्द जो रात तेरे यहां आए कहां हैं, उनको हमारे पास बाहर ले आ ताकि हम उनसे सोबत करें। तब लूत निकलकर उनके पास दरवाजा पर गया और अपने पीछे कुआर बंद कर दिया और कहा कि ऐ भाइयों, ऐसी बदी तो ना करो। देखो, मेरी 2 बेटियां हैं जो मर्द से वाकिफ नहीं। मर्जी हो तो मैं उनको तुम्हारे पास ले आऊं और जो तुमको भला मालूम हो उनसे करो, मगर इन मर्दों से कुछ ना कहना, क्योंकि वो इसी वास्ते मेरी पनाह में आए हैं। उन्होंने कहा, यहां से हट जाओ। फिर कहने लगे, ये शख्स हमारे दरमियान क़याम करने आया था और अब हुकूमत जताता है, सो हम तेरे साथ उनसे ज्यादा बदसलूकी करेंगे। तब उस मर्द यानी लूत पर पल पड़े और नजदीक आए ताकि कवाड़ तोड़ डालें। लेकिन उन मर्दों ने अपने हाथ बढ़ाकर लूत को अपने पास घर में खींच लिया और दरवाजा बंद कर दिया। और उन मर्दों को जो घर के दरवाजा पर थे कहा थे, क्या छोटे क्या बड़े, अंधा कर दिया। सो वो दरवाजे ढूंढते ढूंढते थक गए। तब उन मर्दों ने लूत से कहा, क्या यहां तेरा और कोई है? दामाद और अपने बेटों और बेटियों और जो कोई तेरा इस शहर में हो, सबको इस मकाम से बाहर निकाल ले जा, क्योंकि हम इस मकाम को नेस्त करेंगे, इसलिए कि उनका शोर खुदावंद यीशु मसीह के हजूर बहुत बुलंद हुआ है और खुदावंद यीशु मसीह ने उसे नेस्त करने को हमें भेजा है। तब लूत ने बाहर जाकर अपने दामादों से, जिन्होंने उसकी बेटियां ब्याही थी, बातें की और कहा कि उठो और इस मकाम से निकलो, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह इस शहर को नेस्त करेगा
لیکن وہ اپنے دمادوں کی نظر میں مضحک سا معلوم ہوا۔ جب صبح ہوئی تو فرشتوں نے لوط سے جلدی کرائی اور کہا کہ اٹھ اپنی بیوی اور اپنی دونوں بیٹیوں کو جو یہاں ہیں لے جا، ایسا نہ ہو کہ تو بھی اس شہر کی بدی میں گرفتار ہو کر ہلاک ہو جائے۔ مگر اس نے دیر لگائی تو ان مردوں نے اس کا اور اس کی بیوی اور اس کے دونوں بیٹوں کا ہاتھ پکڑا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کی مہربانی اس پر ہوئی اور اسے نکال کر شہر سے باہر کر دیا۔ اور یوں ہوا کہ جب وہ ان کو باہر نکال آئے تو اس نے کہا اپنی جان بچانے کو بھاگ، نہ تو پیچھے مڑ کر دیکھنا نہ کہیں میدان میں ٹھہرنا، اس پہاڑ کو چلا جا تا نہ ہو کہ تو ہلاک ہو جائے۔ اور لوط نے ان سے کہا اے میرے خداوند یسوع مسیح، ایسا نہ کر، دیکھ تو نے اپنے خادم پر کرم کی نظر کی ہے اور ایسا بڑا فضل کیا کہ میری جان بچائی۔ میں پہاڑ تک جا نہیں سکتا، کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھ پر مصیبت آ پڑے اور میں مر جاؤں۔ دیکھ یہ شہر ایسا نزدیک ہے کہ وہاں بھاگ سکتا ہوں، اور یہ چھوٹا بھی ہے، اجازت ہے تو میں وہاں چلا جاؤں، وہ چھوٹا سا بھی ہے اور میری جان بچ جائے گی۔ اس نے اس سے کہا دیکھ میں اس بات میں بھی تیرا لحاظ کرتا ہوں کہ اس شہر کو جس کا تو نے ذکر کیا غارت نہیں کروں گا، جلدی کر اور وہاں چلا جا، کیونکہ میں کچھ نہیں کر سکتا جب تک کہ تو وہاں پہنچ نہ جائے۔ اس لیے اس شہر کا نام زگر کہلایا۔ اور زمین پر دھوپ نکل چکی تھی جب لوط زگر میں داخل ہوا۔ تب خداوند یسوع مسیح نے اپنی طرف سے سدوم اور عمورہ پر گندک اور آگ آسمان سے برسائی، اور اس نے ان شہروں کو اور اس ساری ترائی کو اور ان شہروں کے سب رہنے والوں کو اور سب کو جو زمین سے اگا تھا غارت کیا۔ مگر اس کی بیوی نے اس کے پیچھے سے مڑ کر دیکھا اور وہ نمک کا ستون بن گئی۔ اور ابراہیم صبح سویرے اٹھ کر اس جگہ گیا جہاں وہ خداوند یسوع مسیح کے حضور کھڑا ہوا تھا، اور اس نے سدوم اور عمورہ اور اس ترائی کی ساری زمین کی طرف نظر کی، اور کیا دیکھتا ہے کہ زمین پر سے دھواں ایسا اٹھ رہا ہے جیسا بھٹی کا دھواں۔ 29ویں آیت۔ اور یوں ہوا کہ جب خدا باپ یسوع مسیح نے اس ترائی کے شہر کو نیست کیا تو خدا باپ یسوع مسیح نے ابراہیم کو یاد کیا اور ان شہروں کو جہاں لوط رہتا تھا غارت کرتے وقت لوط کو اس بلا سے بچایا۔ اور لوط سگر سے نکل کر پہاڑ پر جا بسا، اور اس کی دونوں بیٹیاں اس کے ساتھ تھیں، کیونکہ اسے سگر میں بستے ڈر لگا، اور وہ اور اس کی دونوں بیٹیاں ایک غار میں رہنے لگے۔ تب پیلوٹی نے چھوٹی سے کہا ہمارا باپ بڈھا ہے اور زمین پر کوئی مرد نہیں جو دنیا کے دستور کے مطابق ہمارے پاس آئے، آؤ ہم اپنے باپ کو مے پلائیں اور اس سے ہم آغوش ہوں تاکہ اپنے باپ سے نسل باقی رکھیں۔ سو انہوں نے اسی رات اپنے باپ کو مے پلائی، اور پیلوٹی اندر گئی اور اپنے باپ سے ہم آغوش ہوئی، پر اس نے نہ جانا کہ وہ کب لیٹی اور کب اٹھ گئی۔ اور دوسرے روز یوں ہوا کہ پیلوٹی نے چھوٹی سے کہا کہ دیکھ کل رات کو میں اپنے باپ سے ہم آغوش ہوئی ہوں، آؤ آج رات بھی اس کو میں پلائیں اور تو بھی جا کر اسے ہم آغوش ہو تاکہ ہم اپنے باپ سے نسل باقی رکھیں۔ سو اس رات بھی انہوں نے اپنے باپ کو میں پلائی، اور چھوٹی گئی اور اس سے ہم آغوش ہوئی، پر اس نے نہ جانا کہ وہ کب لیٹی اور کب اٹھ گئی۔ سو لوط کی دونوں بیٹیاں اپنے باپ سے حاملہ ہوئیں، اور بڑی کے ایک بیٹا ہوا، اور اس نے اس کا نام مواب رکھا۔ وہی موابیوں کا باپ ہے جو اب تک موجود ہیں۔ اور چھوٹی سے بھی ایک بیٹا ہوا، اور اس کا نام بنی امی رکھا، وہی بنی امون کا باپ ہے جو اب تک موجود ہے۔ کلام پاک کا پڑھا جانا عزیزو ہم سب کے لیے باعث سے برکت ہو، اور کلیسیا مل کر کہہ سکتی ہے خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین آمین آمین۔ عزیزو آج کا ٹاپک ہوگا سدوم۔ اس پر ہم غور کریں گے نئے عہد نامے کے اندر۔ نئے عہد نامے میں سے آپ دیکھ سکتے ہیں میرے ساتھ مقدس متی رسول کا انجیلی بیان ہے،
اور اس کا 10واں باب ہے، میتھیو چیپٹر 10، اور اس کی چند آیات میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ غور سے سنیے کہ خداوند نے اپنے شاگردوں سے 12 سے کیا فرمایا۔ لکھا ہے کلام پاک میں 11ویں آیت سے پڑھتا ہوں، اور جس شہر یا گاؤں میں داخل ہو دریافت کرنا کہ اس میں کون لائق ہے، اور جب تک وہاں سے روانہ نہ ہو اسی کے ہاں رہنا، اور گھر میں داخل ہوتے وقت اسے دعائے خیر دینا، اور اگر وہ گھر لائق ہو تو تمہارا سلام اسے پہنچے، اور اگر گھر لائق نہ ہو تو تمہارا سلام تم پر پھر آئے، اور اگر کوئی تم کو قبول نہ کرے اور تمہاری باتیں نہ سنے تو اس گھر یا اس شہر سے باہر نکلتے وقت اپنے پاؤں کی گرد جھاڑ دینا۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ عدالت کے دن اس شہر کی نسبت سدوم اور عمورہ کے علاقے کا حال زیادہ برداشت کے لائق ہوگا۔ شاگردوں کو بھی خداوند سدوم اور عمورہ کے بابت بتا رہے ہیں، اور آج یہ کلام مجھے اور آپ کو بھی ہم نے بھی پڑھا ہے، اور ہم بھی اس کے چھوٹے چھوٹے شاگرد ہیں عزیزوں۔ جس گھر میں داخل ہو اس گھر کی سلامتی چاہو، پیس چاہو، اور اگر وہ اس کو قبول کر لیتا ہے، اس پیس کو، اس شالوم کو، تو بہت اچھی بات ہے۔ اگر وہ گھر لائق ہو تو تمہارا سلام اسے پہنچے، اور اگر لائق نہ ہو تو تمہارا سلام تم پر پھر آئے۔ اگر وہ تمہاری اس سلامتی کی دعا کو قبول نہیں کرتے اپنی زندگی میں، تو تمہارا جو سلام ہے تمہیں واپس تم پر لوٹ آئے۔ لیکن ایک کام تم نے کرنا ہے، اس گھر یا اس شہر سے باہر نکلتے وقت اپنے پاؤں کی گرد جھاڑ دینا۔ گرد، اس مٹی کو اس گھر کے لیے یا اس شہر کے لیے آپ جھاڑ دینا۔ کیوں؟ وہ مٹی گواہ رہے گی کہ اس گھر کے اندر سلامتی آئی تھی، اس گھر میں پیس آیا تھا، اس کے اندر اطمینان کا بانی آیا تھا۔ تمہارا دل نہ گھبرائے۔ ہیلیلویا۔ تو انہوں نے اس شالوم کو قبول نہیں کیا اپنی زندگی میں، سلامتی کو اپنی زندگی میں نہیں لیا۔ اس کا یہ مطلب نہیں صرف کہ انہوں نے جو سلام کا جواب نہیں دیتا تو بس ختم، نو، انہوں نے اس کلام کو جو وہ لے کر گئے تھے انہوں نے اس کو قبول نہیں کیا۔ تو تم نے باہر نکلتے وقت اس گرد کو جھاڑ دینا ہے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ عدالت کے دن اس شہر کی نسبت سدوم اور عمورہ کے علاقے کا حال زیادہ برداشت کے لائق ہوگا۔ سدوم اور عمورہ عزیزو خدا کی عدالت کو ظاہر کرتا ہے۔ اب اس کی جب اور سٹڈی کی جائے تو آپ میرے ساتھ مکاشفہ اور اس کا 11ویں باب کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ مکاشفہ 11 باب ہے، میں اس کو پڑھنے والا ہوں۔ لکھا ہے، اور مجھے عصا کی مانند ایک ناپنے کی لکڑی دی گئی، اور کسی نے کہا، اٹھ کر خدا باپ کے مقدس اور قربان گاہ اور اس میں کے عبادت کرنے والوں کو ناپ، اور اس صحن کو جو مقدس کے باہر ہے خارج کر دے، اور اسے نہ ناپ، کیونکہ وہ غیر قوموں کو دے دیا گیا ہے۔ وہ مقدس شہر کو 42 مہینے تک پامال کریں گی۔ غیر قومیں مقدس شہر کو 42 مہینے، اس کو 12 سے ڈیوائیڈ کریں تو یہ 3.5 سال بنتے ہیں، اور 3.5 سال کو جب آپ دنوں میں تقسیم کریں گے تو وہ 1000 دن بنتے ہیں عزیزو۔ 3.5 کو
اور جب ضرب دیں گے تو 1260 بنیں گے دن اس کے، اور جب ان کو آپ دنوں سے ڈیوائڈ کریں گے تو وہ 3.5 سال ہی بنیں گے۔ 3.5 سال کا ذکر یہ ڈینیل نبی کی کتاب میں بھی ہے، حزقیل میں بھی لکھا ہوا ہے۔ اب لکھا ہے، اور میں اپنے 2 گواہوں کو اختیار دوں گا اور وہ ٹاٹ اوڑے ہوئے 1260 دن نبوت کریں گے۔ 1260 دن یعنی 42 مہینے۔ یہ وہی زیتون کے 2 درخت اور 2 چراغدان ہیں جو زمین کے خداوند یسوع مسیح کے سامنے کھڑے ہیں، اور اگر کوئی انہیں ضرر پہنچانا چاہتا ہے تو ان کے منہ سے آگ نکل کر ان کے دشمنوں کو کھا جاتی ہے، اور اگر کوئی انہیں ضرر پہنچانا چاہے گا تو وہ ضرور اسی طرح مارا جائے گا۔ اور ان کو اختیار ہے کہ وہ آسمان کو بند کر دیں تاکہ ان کی نبوت کے زمانہ میں پانی نہ برسے، اور پانیوں پر اختیار ہے کہ انہیں خون بنا ڈالیں۔ اور عزیزوں، کس نے آسمان کو 3.5 سال کے لیے بند کیا تھا؟ آپ میں سے کوئی بتا سکتا ہے کس کی دعا سے آسمان 3.5 سال کے لیے بند ہوا؟ ایلیا، ہمارا ہم طبیعت انسان تھا، اس نے بڑے زور سے دعا کی کہ میں نہ برسے، اور 3.5 برس تک میں نہ برسا۔ یاد رہے عزیزو، لکھا ہے کہ جس نے ان کو اختیار ہے کہ آسمان کو بند کریں تاکہ ان کی نبوت کے زمان میں پانی نہ برسے، اور پانیوں پر اختیار ہے کہ انہیں خون بنا ڈالیں۔ کس نے پانی کو خون بنایا؟ عزیزو، مقدس موسیٰ۔ 10 آفات کا ذکر آپ پڑھتے ہیں، اس میں پانی کا خون بن جانا اس میں لکھا ہوا ہے۔ اب ان 2 کا ذکر کیا گیا ہے تو اس کو آگے لے کے چلتے ہیں۔ کلام پاک میں لکھا ہے، پانیوں پر اختیار ہے کہ انہیں خون بنا ڈالیں، اور جتنی دفعہ چاہیں زمین پر ہر طرح کی آفت لائیں، جتنی دفعہ چاہیں آفتیں بھی لائیں زمین پر۔ جب وہ اپنی گواہی دے چکیں گے تو وہ حیوان جو اتھاہ گڑھے سے نکلے گا ان سے لڑ کر ان پر غالب آئے گا اور ان کو مار ڈالے گا، اور ان کی لاشیں اس بڑے شہر کے بازار میں پڑی رہیں گی جو روحانی اعتبار سے سدوم اور مصر کہلاتا ہے۔ روحانی اعتبار سے سدوم اور مصر کہلاتا ہے، جہاں ان کا خداوند بھی مصلوب ہوا تھا۔ خداوند یسوع مسیح بھی اسی جگہ پر کلام میں لکھا ہے مصلوب ہوا تھا۔ اس لیے مصلوب ہوا تھا کہ ہم گناہگار کے گناہگار ہی رہیں۔ عزیزو، سیکشولیٹی جو ہے ایک گناہ ہے، اس کے 2 حصے بھی ہیں۔ ایک ہومو سیکشولیٹی ہے جو سدوم اور عمورہ میں ہوئی، اور اس کا ذکر آپ رومیو پہلے باب میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لکھا ہے کہ جب انہوں نے خدا کو پہچاننا ناپسند کیا تو خدا باپ نے بھی ان کو ناپسندیدہ عقل کے حوالے کر دیا تاکہ وہ نالائق حرکتیں کریں، اور عورتوں نے عورتوں کے ساتھ روح سیاہی کے کام کیے، اور مردوں نے مردوں کے ساتھ روح سیاہی کے کام کیے۔ اور جب انہوں نے اس کے کلام پر عمل نہیں کیا، اس کے علاوہ آگے بھی لکھا ہے، کلام کو غور سے پڑھیے، نہ صرف یہ 2 ہی گناہ ہیں بلکہ اور بھی گناہ ہیں۔ رومیو کی کلیسیا کو لکھتے ہوئے خداوند کا بندہ یہ کلیسیاؤں کو خط لکھے جا رہے ہیں، کلیسیاؤں کے اندر ایسی پریکٹس جو غیر قوموں کے اندر بھی نہیں ہو رہی۔ اس واسطے خدا باپ نے ان کے دلوں کی خواہشوں کے مطابق انہیں ناپاکی میں چھوڑ دیا کہ ان کے بدن آپس میں بے حرمت کیے جائیں، اس لیے کہ انہوں نے خدا باپ کی سچائی کو بدل کر جھوٹ بنا ڈالا اور مخلوقات کی زیادہ پرستش اور عبادت کی بنسبت اس خالق کے جو ابد تک معبود ہے۔ آمین۔ اسی سبب سے خدا باپ نے ان کو گندی شہوتوں میں چھوڑ دیا،
यहां तक कि उनकी औरतों ने अपने तबाही काम को खिलाफ तबाह काम से बदल डाला। इसी तरह मर्द भी औरतों से तबाही काम छोड़कर आपस की शहवत से मस्त हो गए, यानी मर्दों ने मर्दों के साथ रूसियाही के काम करके अपने आप में अपनी गुमराही के लायक बदला पाया। क्या बदला मिला सदोम और अमोरा को? खाक किस तरह स्याह कर दिया गया, बीमार देता अजीजों, ऐसा पाउडर उसको बना दिया है। और 28वें तो जिस तरह उन्होंने खुदा बाप यसु मसीह को पहचानना नापसंद किया, उसी तरह खुदा बाप ने भी उनको नापसंदीदा अकल के हवाले कर दिया कि नालायक हरकतें करें। बस वो हर तरह की नाराज थी। पहला गुना अनराइटियसनेस, दूसरा बदी इवल्स, तीसरा लॉलेज यानी अजीजो ग्रीडीनेस, चौथा बदखही यानी बैड वांटिंग, बुरा चाहना, हसद, जेलसी, खूनरेजी, ब्लडशेड, झगड़े यानी कि अजीजो फाइटिंग करना, डायलॉग करना, मकारी, हाइपोक्रेसी, बुगस से मामूर हो गए, गीबत करने वाले, बदगो, बुरी बातें करने वाले, खुदा बाप की नजर में नफरती। ये लोग खुदा बाप की नजर में नफरती, औरों को बेइज्जत करने वाले, दूसरों की हमें बेइज्जती कर देनी, मगरूर हैं, ये शेखी बास है, बदियों के बानी, मां बाप के नाफरमान, बेवकूफ, अहद शिकन, वादा करके तोड़ देता जी, तबाही मोहब्बत से खाली और बेरहम हो गए। ये 21 किस्म के गुनाह हैं अजीजों। हालांकि वो खुदा बाप यसु मसीह का ये हुक्म जानते हैं कि ऐसे काम करने वाले मौत की सजा के लायक हैं, फिर भी न फक्त आप ही ऐसे काम करते हैं बल्कि और करने वालों से भी खुश होते हैं। इनके लिए भी तो हमारा मुनज्जी यसु मसीह मसलूब हुआ था, रोम की कलीसिया के लिए भी, मेरे और आपके लिए भी। आज मैं और आप कहां खड़े अजीजों? पाकीज़गी में चल रहे हैं, रास्तबाजी में चल रहे हैं, गुनाह से नफरत करते हैं, बदियों के बानी तो नहीं है। इस आईना के अंदर हर कोई अपनी सूरत देख सकता है। इसका आसान हल है, यह है कि लेट अस वॉक ऑफ द होली स्पिरिट, बाय द होली स्पिरिट एंड फॉर द होली स्पिरिट। हालेलुया। नए सिरे से जो पैदा हुआ है वो गालिब आता है इन 21 किस्म के गुनाहों पर, जिनका नतीजा मौत है। हालेलुया। कलाम अब हमारे हाथों में है, अब मैंने और आपने इस पर अमल करना है। अगर हम सिर्फ उसके लहू लहू के गीत गाते रहेंगे तो अजीज याद रखें, ऐसा नहीं होगा। जब तक मैं और आप उस लहू देने वाले के कलाम पर अमल ना करेंगे तब तक ऐसा नहीं होगा। सलीब पहनने से हमें निजात नहीं मिल सकती, सलीब का निशान लगाने से हमें निजात नहीं मिलेगी। सलीब का मैसेज है निजात, इसको ले लीजिए, ये मुफ्त है, ये मुफ्त है। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं, ना किसी पहाड़ पर। उसने कहा लूत से कि दौड़ जा, उस पहाड़ पर चला जा। उसने कहा मैं नहीं जा सकता, मेरे अंदर इतनी ताकत नहीं है। उसने कहा अच्छा ये सामने एक छोटा सा पेड़ है सुगर, मैं उसमें चला जाता हूं। उसने कहा वहां पर चला जा, मैं उधर भी तेरे साथ होगा, मैं उधर भी तुझे बचाऊंगा। फक्त तूने पिछली जिंदगी पर अब गौर नहीं करना। पीछे मुड़ने का मतलब यह हरगिज नहीं है। अब उसकी बीवी ने पीछे मुड़का और नमक का स्तून बन गई। जो आज भी नमक और पानी की तो दुश्मनी है। जो ही आप नमक पानी में डालें वो तो डिसॉल्व हो जाता है। लेकिन अजीजों, हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं और उसके नाम को मुबारक कहते हैं। आगे जाकर जो कुछ भी लिखा है वो कलाम पाक के अंदर ही है अजीजों, उसको मैं
उस पर हम बात आज नहीं करेंगे, लेकिन उनके अंदर से भी जो आगे हुआ है वो भी शायद दुनिया की नजर में अच्छा तो नहीं है, लेकिन मेरी और आपकी बाइबल के अंदर जो लिखा हुआ है वो सच्चाई लिख दी गई है, सच्चाई लिखी गई है। खुदा हम सबको बरकत दे कि हम पाक मसा में आगे बढ़े, नई पैदाइश का तजर्बा हासिल करें, तब हम इन सारे गुनाहों पर गालिब हैं। वरना इब्लीस अजीजो दरवाजे पर दबका हुआ बैठा हुआ है कि किसी को फाड़ खाए। खुदा हमें फजल देता है कि पाक रूह कुद्दस के जोर से हम चलेंगे, जोर से पाक रूह के जोर से हम चलेंगे, जोर से पाक रूह के जोर से हम चलेंगे, जोर से अजीजों, क्योंकि ये न जोर से है और न ये ताकत से है, ये सिर्फ मेरे रूह से है। रब्बुल अफवाज फरमाता है, Therefore my dear brothers and sisters, let us walk of the Holy Spirit, by the Holy Spirit, for the Holy Spirit. Then we could be and would be and must be able to overcome over sin. The wages of sin is death. The wages of sin is death. गुनाह की मजदूरी मौत है। हालेलुया। लेकिन उस मखलसी के वसीला से हालेलुया मुफ्त में रास्तबाज ठहरा दे। इसको कायम रखिए, इसको कायम रखिए, इसको कायम रखिए, जब तक मेरा और आपका यीशु आ नहीं जाता, या जब तक हमारा बुलावा नहीं आ जाता, तब तक अजीजों मुझे और आपको कायम रहना है, पाक रहना है, साफ रहना है, होली रहना है। हालेलुया। मसीह की तरह बनकर रहना है। खुदा का पाक रूह हमें आज के कलाम के वसीला से कसरत से बरकत बख्शे। आमीन, आमीन, हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। अजीजों, हम खुदा की शुक्रगुजारी करते और उसके नाम को मुबारक कहते हैं पाक रूह के लिए, जो हमारा सबसे परफेक्ट उस्ताद है। आइए पाक रूह के लिए जोरदार ताली बजाएंगे, पाक रूह के लिए जोरदार ताली, पाक रूह के लिए जोरदार ताली। यीशु मसीह ने फरमाया, तो मुझे खुदावंद कहते हो और उस्ताद कहते हो, और मैं हूं। हालेलुया। यीशु मसीह उस्ताद है, जमीन पर वो रूह कुद्दस हमारा उस्ताद है, और वो यीशु मसीह है। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते और उसके नाम को मुबारक कहते हैं। फेसबुक फैमिली, हालेलुया। ग्लोरी टू आवर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट। The grace of Lord Jesus Christ be with all saints. The grace of Lord Jesus Christ be with all world. Hallelujah. Good night, and Lord bless you abundantly.